نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا بجھے چہروں کا زنگ اترا بجھے چہروں کا زنگ اترا ستے چہروں پر نور آیا بجھے چہروں کا زنگ اترا ستے چہروں پر نور آیا حضور آئے تو انسانیت کو جینے کا شعور آیا صدر مجلس محترم اساتذہ اکرام اور میرے عزیز ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج میں جس موضوع پر آپ کے سامنے لب کشائی کرنے والا ہوں اس کا عنوان ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد مسعود سامعین گرامی تاریخ کے اوراق پلٹیے اور دیکھیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے قبل کیا تھا ظلم ہی ظلم تھا کفر و شرک کا راج تھا ہر طرف ویرانی ہی ویرانی تھی کیوں کو زندہ درگور کر دیا جانا مایوب نہ تھا عورت حیوانوں کی سی زندگی بسر کرنے پر مجبور تھی ہر ایک کا الگ الگ خدا تھا جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا قانون نافذ تھا الغرض انسانیت تباہ و بربادی کے دہانے پر پہنچ چکی تھی موزے سامعین دفتان چمستان کا ستارہ ہویدہ ہوا حضرت انسان کی خوش بختی کا ثاقب چمک اٹھا ظلمات کو اجالوں کی خبر ہوئی کہ یتیم عبداللہ آمنہ جگر گوشہ آمنہ سردار عالم حکمران عرب و عجم قائد انسانیت فرما روا عالم شاہ کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بروز پیر نو ربیع الاول سن عام الفیل بمطابق 22 اپریل 571 عیسوی عالم قدس سے عالم امکان بے بصر کو با بصر کرنے کے لیے بے نظر کو با نظر کرنے کے لیے کیاسر اور اکاسیر کی نخوت کا بھرم توڑنے کے لیے سینکڑوں ہزاروں کے پجاری کو ایک کے در جھکانے کے لیے ملکوں کی دوری اقوام کی بیگانگی اختلاف الالوان اور تفریق زبان مٹانے کے لیے سب کی زبانوں پر ایک ہی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جاری کرنے کے لیے قافلہ نبوت کے آخری مقتد اور قصر نبوت کے آخری ستون بن کر تشریف لائے سامعین محترم آئیے میں آپ کو حروف تہجی کی زبانی اپنے آقا کی تعریف بیان کر کے سناتا ہوں الف نے کہا اللہ کا رسول آ رہا ہے با نے کہا بانی اسلام آ رہا ہے تا نے کہا تاجدار مدینہ آ رہا ہے سا نے کہا ثروت والا آ رہا ہے جیم نے کہا جلیل القدر آ رہا ہے ہا نے کہا حبیب خدا آ رہا ہے خا نے کہا خاتم النبی جن آ رہا ہے دال نے کہا جو جہاں کا ولی آ رہا ہے زال نے کہا ذالک الکتاب کہنے والا آ رہا ہے را نے کہا رحمت للعالمین عالمین آ رہا ہے زا نے کہا زمانے کا امام آ رہا ہے سین نے کہا ساقی کوثر آ رہا ہے شین نے کہا شافی محشر آ رہا ہے سواد نے کہا صادق و امین آ رہا ہے زواد نے کہا ضعیفوں کا ماوا آ رہا ہے توا نے کہا طاہر و متحر آ رہا ہے آئین نے کہا عرب کا تاجدار آ رہا ہے غائن نے کہا غریبوں کا ماوا آ رہا ہے فا نے کہا فقیروں کا مولا آ رہا ہے قاف نے کہا قرآن والا آ رہا ہے کاف نے کہا کملی والا آ رہا ہے لام نے کہا لوح و قلم والا آ رہا ہے میم نے کہا محمد الرسول اللہ آ رہا ہے نون نے کہا نبیوں کا سردار آ رہا ہے واو نے کہا وضحا آ رہا ہے ہا نے کہا حاوی برحق آ رہا ہے اور یا پکار اٹھا یکتا اور انوکھا شان والا آ رہا ہے اور شاعر کہتا ہے ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا بندے تو مل جائیں گے مولا نہ ملے گا تاریخ اگر ڈھونڈے گی سانجے محمد تاریخ اگر ڈھونڈے گی سانجے محمد ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا وما علینا الا البلاغ